बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे ग्रुप के कुछ साथियों ने हमसे ये सवाल किया है कि सैयदुश्शोहदा मज़लूम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर के साथ क्या सलूक किया गया था और उनका सर कहाँ पर मदफून है। तो इस हवाले से मैं चूँकि हमेशा मेरी आदत यही है कि मैं उलमाए अहले सुन्नत की किताबों से इस्तिफ़ादा करता हूँ और उन्हीं के हवालेजात से पेश करता हूँ। तो आज मैं आपको यना बयाउल मवद्दा जो शेख सुलेमान कुंदूज़ी की किताब है, जो मुफ्ती आज़म कुस्तुनतुनिया थे और मसलक के अबू हनीफ़ा से यानी हनफी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने जो बातें लिखी हैं वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। वो लिखते हैं कि जब इब्न ज़ियाद ने यज़ीद के पास इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक और आले हुसैन अलैहिस्सलाम के कैदियों को रवाना किया तो यज़ीद पलीद ने इब्न ज़ियाद की मंजिलत को बढ़ा दिया, हत्ता कि यज़ीद ने अपनी औरतों पर इब्न ज़ियाद को दाखिल किया। इसने इस सिले में अपनी औरतों से इब्न ज़ियाद के लिए पर्दा उठा दिया था। इब्न जौज़ी ने कहा है कि यज़ीद का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दंदान मुबारक को छड़ी से मारना और आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँटों की पालानों पर सवार करना और इनको रस्सियों से बांधना और इनकी औरतों का खुले मुंह और खुले सर होना, ऐसी बातों का यज़ीद से सरजद हो जाना कोई बईद नहीं थी। इब्न जौज़ी ने यज़ीद की बदअफ़ाली का काफ़ी ज़िक्र किए हैं। यज़ीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर के साथ जो सलूक किया वो बयान हो चुका है। इस वक्त यज़ीद के पास कैसर रोम का एलची मौजूद था। इसने ताज्जुब करते हुए कहा कि हमारे पास एक जजीरे में एक गिरजाघर है जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम के गधे का खुर मौजूद है। हम लोग हर साल तमाम इतराफ़ आलम से आकर इस खुर की ज़ियारत बजा लाते हैं और हम इसके लिए नज़रें मांगते हैं। हम इस खुर की इतनी इज्जत करते हैं जिस कदर तुम लोग काबे की इज्जत करते हो। मैं गवाही देता हूँ कि तुम लोग हुसैन के मुकाबिल में बातिल पर हो। एक ज़िम्मी ने कहा कि मेरे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दरमियान 70 पुश्तों का फासला है, लेकिन यहूदी मेरी इज्जत और ताज़ीम करते हैं और तुमने अपने नबी की बेटी के फर्जंद को कत्ल कर दिया और इसके सर मुबारक पर निगरानी मुकर्रर कर दी। जब भी तुम किसी मंजिल पर उतरते तो इसको नेज़े पर सवार करके इसकी चौकीदारी की जाती थी। एक राहब ने इन लोगों को अपने गिरजे की जानिब से देखा और इससे पूछा कि ये सर किसका है। तो इन्होंने यानी यजीदियों ने इसको वाक़े से आगाह किया। राहिब ने कहा, राहिब कहते हैं ईसाइयों के पादरी को, ईसाइयों के जो पादरी होते हैं वो राहब कहलाता है। राहिब ने कहा कि तुम बहुत बुरी कौम हो। अगर हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का कोई फर्जंद होता तो हम लोग इसको अपनी आँखों के हलकों में जगह देते। तुम बहुत बुरी कौम हो। राहब ने कहा कि 10,000 दिनार ले लो और सर मुबारक को सिर्फ एक रात मेरे पास रहने दो। उन्होंने कहा कि ऐसा ही सही। राहब ने सर को लेकर इसको गुस्ल दिया, खुशबू लगाई और अपने जानू पर रख कर सुबह तक रोता रहा। फिर वो इस्लाम ले आया क्योंकि इसने सर मुबारक से एक नूर आसमान की तरफ बुलंद होता देखा। गिरजाघर के से निकल कर अहले बैत की खिदमत करनी शुरू कर दी और पहरेदारों ने दीनारों के इन थैलों को खोला जिनको राहिब ने दिया था तो तमाम दीनार सीप व मंगों में तब्दील हो चुके थे, यानी खाक में, मिट्टी में तब्दील हो चुके थे वो। और इन दीनारों के एक कोने पर ये आयत लिखी हुई थी, जो काम जालिम करते हैं अल्लाह इससे गाफिल नहीं है, तुम ऐसा ख्याल ना करो। और दूसरी जानिब ये आयत लिखी हुई थी कि तुम ऐसा ख्याल ना करो। हाकिम ने कई तरीक़ों से हदीस बयान की है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राईल ने मुझे कहा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हज़रत याह्या बिन ज़िक्रिया के खून के एवज़ में 70,000 आदमियों को कत्ल किया गया था। मैं हुसैन इब्न अली के खून के एवज़ में 70,000 आदमियों को कत्ल करूँगा। सिब्त इब्न जौज़ी वग़ैरह का मशहूर कौल यही है कि क्योंकि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर अक़दस इसके पास लाया गया तो इसने अहले शाम को जमा करके एक छड़ी के साथ सर मुबारक की बेइज्जती करता था और ये अशार पढ़ता था। वो अशार मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ। आज का मौजू चूँकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर है तो इसी हवाले से बयान करूँगा। इरजहुल मतालिब जो कि
مولانا عبید اللہ امرتسری کی کتاب ہے، اس میں سر امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے چند روایات ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ لکھتے ہیں کہ منہال بن عمر کہتا ہے کہ واللہ میں نے دیکھا کہ جب امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس نیزے پر چڑھایا گیا اور میں اس وقت دمشق میں تھا، سر اقدس کے سامنے ایک مرد قرآن شریف کی سورہ کہف پڑھ رہا تھا۔ جب اس آیہ کریمہ پر پہنچا کہ جس کا ترجمہ مبارک یہ ہے کہ کیا جانا تو نے اصحاب کہف اور رقیم تھے وہ ہماری عجیب نشانیوں میں سے ہیں، تو سر اقدس امام حسین علیہ السلام سے فصیح زبان سے یہ آواز آئی کہ اصحاب کہف سے میرا قتل اور نیزے پر چڑھایا جانا زیادہ تر عجیب انگیز ہے۔ ابن قنبل کہتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے اور آپ کا سر اقدس نیزے پر چڑھایا گیا اور وہ لوگ پہلے مرحلے میں بیٹھ کر شراب پینے لگے، غیب سے ایک قلم نکلا اور اسے خون سے یہ سطر لکھی: آیا وہ امت جس نے امام حسین کو شہید کیا ہے قیامت کے روز اس کی جد کی شفاعت کی امید رکھتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ واقعی روایت کرتے ہیں کہ ان میں سے ایک شخص نے جناب امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس اپنے گھوڑے کی رسی سے باندھ لیا، بعد چند روز کے دیکھا کہ اس کا منہ کالا کیا ہوا ہے۔ اس سے پوچھا گیا کہ تو حرب کے سبز رنگ والوں میں شمار کیا جاتا تھا؟ وہ کہنے لگا کہ جب سے میں نے سر اقدس امام حسین علیہ السلام کو اٹھایا ہے تو مجھ پر ایک رات گزر نہیں پائی تھی کہ کیا دیکھتا ہوں کہ دو آدمی میری گردن پکڑ کر بھڑکتی ہوئی آگ میں دھکیلتے ہیں اور میں پیچھے ہٹتا ہوں، پس آگ نے منہ جھلس دیا ہے کہ جیسے کہ تو دیکھتا ہے، اور پھر وہ برے حال سے مر گیا۔ ایک اور کتاب ہے عظمت اہل بیت در نظر اہل سنت والجماعت، اس میں امام حسین علیہ السلام کے سر کے حوالے سے ایک روایت یہ لکھی ہوئی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے سر کے حوالے سے علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں، علامہ ابن کثیر کی جو کتاب ہے البدایہ والنہایہ، اس میں انہوں نے یہ روایت لکھی ہے کہ مشہور بات یہ ہے کہ ابن زیاد نے سر امام حسین یزید بن معاویہ کے پاس بھیج دیا۔ راوی کہتا ہے کہ پھر اس یزید نے امام حسین کے سر کو 3 دن تک دمشق میں نصب کیے رکھا، پھر اسے اسلحہ خانے میں رکھ دیا جو ہمیشہ یزید بن معاویہ کے پاس اس کے خزانے میں رہا حتیٰ کہ وہ ملعون مر گیا۔ جب سلیمان بن عبد الملک کا زمانہ آیا تو سر امام حسین کو اس کے پاس لایا گیا، پس اس نے اسے غسل و کفن دیا اور خوشبو لگائی اور پھر نماز پڑھی اور اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دیا اور دمشق شہر میں باب الفرادیس کے اندر دفن کر دیا گیا۔ وہ جگہ آج کل مسجد الراس کے نام سے مشہور ہے، اور جب بنو عباس آئے تو انہوں نے اسے کھود کر نکالا اور اسے اپنے ساتھ لے گئے، اور فاطمیون نے 400 ہجری کے قبل سے لے کر 466 ہجری کے بعد تک دیار مصر پر قبضہ کیا۔ دعویٰ کیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کا سر دیار مصر میں پہنچا اور انہوں نے اسے دفن کیا اور اس پر 500 ہجری کے بعد مزار بنایا جو اسی نام سے مشہور ہے۔ یعنی اس حوالے سے اب 2 روایتیں ملتی ہیں۔ ایک تو یہ روایت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی کہ فاطمید دور میں جب فاطمید کا دور حکومت آیا تھا تو انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے سر کو لے کر آئے تھے، اسے غسل دیا تھا، کفن دیا تھا، اس کے اوپر جنازہ پڑھا تھا اور پھر اسے مصر میں دفن کیا گیا تھا، مصر کے شہر قاہرہ میں اسے دفن کیا گیا۔ وہاں پر ابھی بھی ایک بہت بڑا مزار تعمیر ہے۔ جو لوگ مصر گئے ہیں، جو مصر کے رہنے والے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ وہ لوگ اسے مزار امام حسین کے نام سے منسوب کرتے ہیں، اور وہ وہاں پر وہ مصر میں یہ سر امام حسین ابھی دفن ہے۔ البتہ ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ سلمان بن عبد الملک کے دور میں سر امام حسین علیہ السلام کو مدینہ لایا گیا تھا اور جنت البقیع میں سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاؤں کی جانب ان کو دفن کیا گیا تھا۔ پھر قبر کے امام حسین علیہ السلام کی قبر کے حوالے سے امام حسین کی قبر پر پانی چھوڑ دیا گیا تاکہ آپ کی قبر کا نشان مٹ جائے، اور وہ پانی
40 دن کے بعد خشک ہو گیا، اور بنی اسد کا ایک آدمی مٹھی میں مٹی لے کر اسے سونگھنے لگا، حتیٰ کہ وہ امام حسین کی قبر پر گر پڑا اور رو کر کہنے لگا کہ آپ پر میرے ماں باپ قربان ہوں، آپ کس قدر خوشبودار ہیں اور آپ کی مٹی بھی خوشبودار ہے۔ پھر کہنے لگا کہ انہوں نے چاہا کہ آپ کی قبر کو چھپا دیں اور قبر کی مٹی کو خوشبو نے قبر کا پتہ دے دیا ہے۔ یہ بھی البدایہ والنہایہ میں ابن کثیر نے لکھا ہے۔ تاہم اب وہاں ایک شاندار مزار تعمیر ہے جس کی لاکھوں زائرین زیارت کرتے ہیں، اور چہلہ میں امام حسین کے موقع پر تو ہر سال کروڑوں سے زائد زائرین کا اجتماع ہوتا ہے، جو بلا شبہ دنیا کا سب سے بڑا اجتماع ہے۔ یہ امام حسین علیہ السلام کے سر کے حوالے سے اور ان کے مزار مبارک کے حوالے سے جو آپ کا سوال تھا اس کے حوالے سے چند گزارشات تھیں، مختصراً میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، باقی انشاءاللہ ڈیٹیل پھر کسی وقت بتائیں گے آپ کو۔ بہت شکریہ۔